वेलकम बैक व्यूवर्स। आप देख रहे हैं चैनल लिटरेचर लवर और मैं हूं आपके साथ इंतज़ार हुसैन मथरुमा। आज के सामने आपके सामने पेश की जाएगी टू दी लाइट हाउस की उर्दू में समरी। मिस्टर रैमसे और मिसेस रैमसे अपने 8 बच्चों और 6 मेहमानों के साथ स्कॉटलैंड के नज़दीक एक जजीरे पर गर्मियों की छुट्टियां मनाने के लिए जाते हैं। वहाँ इन्हें ज़्यादा अरसा रिहाइश रखने में दिक्कत पेश नहीं आती, क्योंकि वहाँ इनका पहले से ही अपना ख़रीदा हुआ घर होता है। वहाँ पहुँचने पर इनका सबसे छोटा 6 साला बेटा, जिसका नाम जेम्स है, वो खिड़की से बाहर एक रोशनी का मीनार लाइट हाउस देखता है और वो इसको करीब जाकर देखने की ख्वाहिश करता है। वो अपनी माँ से पुरज़ोर इसरार करता है, ज़िद करता है कि वो सभी घर वाले जल्द ही इस मीनार की सैर करने के लिए जाएं। उसकी माँ उसको वादे के साथ मुतमिन करती है कि अगर कल सुबह दिन का मौसम अच्छा हुआ तो वो सभी वहाँ जाएंगे। जबकि लड़के का बाप मिस्टर रैम से मुज़ाहिका खेज़ अंदाज में कहता है, कल मौसम किसी भी सूरत में अच्छा नहीं होगा, जिस पर लड़का बहुत मायूस होता है। दरअसल लाइट हाउस इस जजीरे से ज़्यादा दूर नहीं, जहां वो तमाम लोग गर्मियों की छुट्टियां गुजारने आए हैं। जब ख़ानदान के तमाम अफराद वहां सैर की शक्ल में पहुंचते हैं तो हर कोई अपनी अपनी मसरूफ़ियत में लग जाता है। जेम्स वहाँ तस्वीर खींचता है और इनकी माँ वहाँ स्वेटर बुनती है और इस तरह तमाम दिन गुजर जाता है। बच्चे तमाम दिन खेलते रहते हैं और अपने आप को मसरूफ़ रखते हैं। लिली बिस्को अपने आप को पेंटिंग बनाने में मसरूफ़ रखती है। बूढ़ा अगस्टस तमाम दिन ऊँघने में मसरूफ़ रहता है और जब वो सोता है तो बहुत से ख्वाब देखता है। टेंसले अपने उस्ताद मिस्टर रैमसे के साथ एक मसला पर बहस में मसरूफ़ रहता है, हत्ता कि शाम हो जाती है। जैसे कि हम वर्जीनिया वुल्फ के दूसरे नावलों में देखते हैं कि वो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस की तरकीब का इस्तेमाल करती है और अपने किरदारों की तमाम दिन की मसरूफियात, मशागिल और सरगर्मियों को रिकॉर्ड करती है। इस तरीके के इस्तेमाल से वो अपने किरदारों की तहलील नफसी करने में कामयाब रहती है। अब तमाम अफराद खाना रात के खाने पर इकट्ठे हो जाते हैं और इस लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। मिस्टर बैंक्स को वहाँ ख़ास तौर पर मदऊ किया जाता है। इशाइया के बाद तमाम बच्चे सो जाते हैं, जबकि बाकी तमाम अफराद साहिल पर सैर करने के लिए चले जाते हैं। मिस्टर एंड मिसेस रैमसे वहाँ मुतालिया करने में मसरूफ़ हो जाते हैं और इन्हें वक्त गुज़रने का पता ही नहीं चलता। इन्हें वक्त गुज़रने का एहसास उस वक्त होता है जब बाहर रोशनी में तब्दीली आती है, बिल्कुल इस तरह जैसे मिसेस डैलोवे को वक्त के बहाव का बिग बैन से पता चलता है। तमाम किरदारों के आपस में मिलने से हमें इनकी मुख्तलिफ़ खसूसियात और किरदार की खूबियों के बारे में पता चलता है। तमाम किरदारों की मुनफरिद खसूसियात और खूबियों के जानने की बदौलत हमें इस हकीकत का पता चलता है कि हर किरदार तन्हाई और अकेलेपन का शिकार है। हर किरदार अपनी तन्हाई की हालत में रहते हुए अपने किरदार की एक अलहदा और मुनफरिद अंदरूनी हालत पेश करता है। दरअसल ये नावल मुख्तलिफ़ किरदारों की माजी की सरगर्मियों, तजुर्बात, वाक़यात, हादसात और मुशाहिदात वगैरह के मुतालिया का दूसरा नाम है।
ورجینیا وولف کی بہترین فن کرداری کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت یہ ہے کہ تمام کرداروں کا ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کے باوجود ہر کردار اپنی ہی شخصیت میں ایک منفرد خصوصیت رکھتا ہے۔ اب وہاں راحت ہو جاتی ہے اور ہر کردار گھر کے اندر آ جاتا ہے۔ وہاں کچھ عرصہ کے لیے لائٹ بند ہو جاتی ہے۔ دراصل یہ مختلف کرداروں کا ایک دوسرے سے چند گھنٹوں کے لیے ملنا ان تمام تجربات، مشاہدات، شادی اور اموات کے واقعات کو ظاہر کرتا ہے جو اس عرصہ میں ہوئے جس میں مکان 10 سال خالی پڑا رہا۔ یہ وہی تجربات و مشاہدات اور مختلف کرداروں کی شادی اور موت کے واقعات ہیں جو ابھی تک مختلف کرداروں کے ذہنوں میں نقش ہو گئے ہیں اور ان کی خود کلامی انٹیریئر مونولوگز کی صورت میں منظر عام پر آ رہے ہیں۔ جو ہی اگلی صبح ہوتی ہے تمام کردار سمر کیمپ میں واپس آ جاتے ہیں۔ اگرچہ مسز ریمسے وفات پا چکی ہے لیکن ابھی تک اس کی روح تمام کرداروں کے ذہنوں کو متاثر کر رہی ہے۔ مسز ریمسے کی روح یادوں کی صورت میں مختلف کرداروں کے ذہنوں میں آتی ہے اور اس طرح ابھی تک وہ اپنا نظریہ ان کے ذہنوں میں برقرار رکھے ہوئے ہے۔ جیمز اپنے باپ اور بہن کے ساتھ لائٹ ہاؤس کی طرف چلا جاتا ہے۔ للی برسکو کچھ اور عرصہ کے لیے وہاں قیام کرتی ہے اور اسی جگہ اپنا ایزل سیٹ کر لیتی ہے جہاں اس نے آج سے 10 سال پہلے لگایا تھا۔ دراصل وہ ایزل وہاں اس لیے لگاتی ہے تاکہ وہ اپنی پینٹ ہونے والی تصویر مکمل کر سکے۔ للی برسکو اپنی ماں کی تصویر مکمل کرتی ہے کیونکہ ماں کا تصور ہر وقت اس کے ذہن اور آنکھوں میں ظاہر ہوتا رہتا ہے۔ مرحومہ مسز ریمسے کا تصور بار بار مختلف کرداروں کے ذہنوں میں آتا ہے جو کہ لائٹ ہاؤس کی مستقل رہنے والی حقیقت کو ظاہر کرتا ہے۔ اس ناول میں کسی قسم کی شدت پسندی جیسے لوٹ مار، قتل و غارت، ڈاکہ زنی، جنسی ہوس وغیرہ کے واقعات کا ذکر نہیں ہے۔ اس لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ ناول ایک روایتی ناول نہیں ہے کیونکہ اکثر روایتی ناولوں میں جذبات کی شدت پسندی جیسے واقعات ہوتے ہیں۔ اس ناول میں اسٹریم آف کانشیسنیس کی تکنیک کو اپنایا گیا ہے اور ناول کا تمام ایکشن کرداروں کی خود کلامی انٹیریئر مونولوگز کے ذریعے آگے بڑھتا ہے۔ ورجینیا وولف اکثر اپنے ناولوں میں اس تکنیک کے استعمال کے ذریعے ہر کردار کو نہ صرف اس قابل بنا دیتی ہے کہ وہ اپنی اندرونی کیفیت کا خود مطالعہ کرے بلکہ اپنے اندر ہونے والی نفسیاتی تبدیلیوں کو خود بہتر محسوس کر سکے۔ مزید برآں ورجینیا وولف مختلف کرداروں میں ہونے والی نفسیاتی تبدیلیوں کو دوسرے مختلف کرداروں کے ذریعے بھی ظاہر کرتی ہے۔ مختصراً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ورجینیا وولف کا سب سے بامقصد اس ناول کو لکھنے میں یہ ہے کہ وہ نہ صرف تمام کرداروں کو حقیقی انداز میں پیش کر سکے بلکہ ان کی منفرد شخصیت کی خوبیوں اور خصوصیات کا غیر جانبداری سے تجزیہ کر سکے۔ یعنی اس ناول میں باقی ناولوں کی طرح ورجینیا وولف نے اپنا اسٹریم آف کانشیسنیس ٹیکنیک کو یوز کیا ہے اور اس نے مختلف جو ناول ہیں ان کی اندرونی کیفیت کو بیان کیا ہے اور وہ اس نے ایک اتنے زبردست سٹائل سے زبردست انداز سے پیش کیا کہ ایسے لگتا ہے کہ بالکل حقیقی ریئل سٹوری جو ہے وہ ہمارے سامنے پیش ہے۔ تو آج کی سمری جو ہے وہ اتنی تھی۔ امید ہے آپ کو یہ ناول کی سٹوری سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر اس میں کہیں پہ کوئی چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی یا آپ چاہتے ہیں کہ اگلی سٹوری بھی جو ہے وہ آپ تک پہنچ جائے تو آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔